डायलॉग में आपको कहते हैं खुशामदीद, मैं हूँ इकरा हारिस। दुनिया की नज़रें एक बार फिर पाकिस्तान पर मरकूज़ हैं क्योंकि 21 बरस बाद उर्दन के बादशाह की पाकिस्तान आमद ने मुल्क की सिफारती ताल्लुकात में नई हरारत पैदा कर दी है। इक्तसादी, तजारती और सरमायाकारी के मौके बढ़ाने की कोशिशें ज़ोर पकड़ रही हैं, लेकिन सियासी महाज पर भी खेल दिलचस्प और पेचीदा है। हाल ही में द इकोनॉमिस्ट में शाया होने वाला मजमून सूफी क्रिकेटर और जासूस पाकिस्तान का गेम ऑफ थ्रोन्स खबरों की जीनत बना। रिपोर्ट में बताया गया है कि न सिर्फ निजी जिंदगी बल्कि अहम सियासी फैसलों में भी बुशरा बीबी का असर नुमाया रहा और बाज़ रहनुमा इस असर की वजह से मुश्किलात का सामना करते रहे। सवाल ये पैदा होता है, क्या वाकई इस वक्त की पीटीआई हुकूमत फैसलों से नहीं बल्कि ख्वाबों और रूहानी मशवरों के ज़ेरे असर चल रही थी? और क्या पीटीआई में बुशरा बीबी का असर आज भी कायम है या सिर्फ माजी की एक कहानी बन चुका है? मुल्की सियासत में आईनी और अदालती पहलू भी गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर चुके हैं। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद वफाकी आईनी अदालत कायम हो गई है और जजेस की तैनाती और बास के मुस्ताफ़ी होने की खबरें सियासी उफक पर हलचल मचा रही हैं। इस दौरान आज़ाद कश्मीर में अदम एतमाद के जरिए सियासी शतरंज भी बिछाया जा चुका है और कश्मीर की नई क़यादत की सिमत का फैसला 17 नवंबर को सामने आएगा। दूसरी जानिब अपोजिशन इत्तेहाद भी खामोश नहीं है बल्कि हुकूमत के खिलाफ बड़ी तहरीक की तैयारी में मसरूफ़ है। सवाल यह है कि क्या ये तहरीक सिर्फ बयानात तक महदूद रहेगी या सड़कों पर भी अपनी मौजूदगी जाहिर करेगी? मौलाना फजलुर रहमान और दीगर अहम रहनुमा इस मामले में क्या किरदार अदा करेंगे? आज के प्रोग्राम में हम बुशरा बीबी के किरदार, पीटीआई की दाखिली कशमकश, आईनी तरमीम और आज़ाद कश्मीर में सियासी तब्दीलियों जैसे मौज़ूआत पर भी बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इन सब के असरात मुल्की अवाम, हुकूमत और अपोजिशन पर किस हद तक मुरतब होंगे। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद होंगी सियासी रहनुमा भी हैं, अब अपनी सियासी पार्टी बना चुकी हैं, और समाजी रहनुमा भी हैं, रेहम खान साहिबा। बहुत शुक्रिया रेहम आपके वक्त का। सबसे पहले तो इतनी तब्दीलियां हो गई इस पूरे पॉलिटिकल सिनेरियो में, तरमीम पर तरमीम आ गई, उसके बाद जजेस के इस्तीफ़े आ गए, ये तमाम जो चीज़ें हो रही हैं ज़ाहिर बात है किसी ना किसी तब्दीली की तरफ तो इशारा दे रही हैं। आपकी नज़र में ये मौजूदा सियासी हालात आपको किस सिमत में पाकिस्तान को ले जाते हुए नज़र आ रहे हैं? क्या ये तरक्की की तरफ हम पहला कदम समझें या फिर मज़ीद ख़राबी की तरफ? बहुत शुक्रिया इकरा। मेरा ख्याल है तरक्की तो बस ये हुई है कि जो सियासी पार्टीज जो मौरूसियत का शिकार हैं और जो सर्वाइवल का रिस्क था जिनको, उन्होंने अपनी ही सियासत को ख़त्म कर दिया है। और इस पे शायद हमें जश्न मनाना चाहिए है, क्योंकि खुद ही अगर कोई अपने को और अपनी पॉलिटिक्स को ख़त्म करना चाहे तो हम कौन होते हैं उनकी इस्लाह करने वाले। हमने तो बहुत समझाने की बड़ी दफ़ा कोशिश की, लेकिन हमने देख लिया कि वोट को इज्जत देना तो इनकी लिए बहुत मुश्किल था। वोटर को भी ये इज्जत नहीं दे सकते, और जिसको मौका मिला है उन्होंने ऐसा किया है। और इसके लिए बहुत सिंपल मेरे पास जो वजह समझ आती है वो ये है कि ये अवाम में से नहीं है। देखिए ना, जब आप पब्लिक में से होते हैं, जब आप आम आवाम से होते हैं, जब आपका ताल्लुक एक मिडिल क्लास फैमिली से होता है, सेल्फ मेड आप इंसान होते हैं, मर्द होते हैं, औरत होते हैं, तो आपको पता होता है कि जी टैक्स कितना आ रहा है, बिजली का बिल कितना आ रहा है। आप फॉर एग्जांपल इकरा, जब अभी प्रोग्राम खत्म करेंगी तो जब घर जाएंगी तो आपको पता होगा कि जी ये जो बिजली है कितनी इस्तेमाल करनी है, गैस अब सर्दी में आएगी कि नहीं आएगी। लेकिन ये लोग जो हैं, ये लोग तो हम में से हैं ही नहीं। इन्होंने तो अपने ना रेंट्स पे करने होते हैं, ना अपने घर खरीदने होते हैं, ना अपना पेट्रोल खुद भरना होता है, ना इनको कोई परवाह होती है कि कोई मेहनत करें। लिटरली इनको चूंकि जॉब कोई नहीं दे रहा था, अगर इनको कोई जॉब देता, अगर इनको सीएनएन वाले जॉब देते, बीबीसी वाले जॉब देते, इनको डिलॉयट वाले जॉब देते, इनको कोई आईबीएम वाले जॉब देते, तो ये पार्लियामेंट में तो ना बैठे होते ना। यही वजह है कि 27वीं अमेंडमेंट भी आ गई, 26वीं अमेंडमेंट भी आ गई, और आप देखें कि 1974 से हम ये अमेंडमेंट्स देख रहे हैं जो इन्होंने अपनी सियासत को बचाने के लिए की। और मैं माजी में अगर आप उठा लें सारी अमेंडमेंट्स तो आप देख लें कि 1974 में क्या अमेंडमेंट आई, 76 में क्या आई, ये अपने को बचाने के लिए की, लेकिन ये अपने को बचा नहीं सके कभी भी। इस 27वीं अमेंडमेंट में जो एक्चुअली बात करने वाली थी, जो एनएफसी अवार्ड वाली बात थी, कि भाई एनएफसी अवार्ड किन बुनियादों पर दिया जा रहा है, इतने पैसे आपको सूबे में क्यों मिल रहे हैं। पॉपुलेशन की मद में आपको 42% मिलता है, आप पसमानदा हैं तो आपको 10% मिल रहा है, आपकी अगर टेररिज्म है, वॉर ऑन टेरर है, तो केपी को 1% इजाफी मिल रहा है। उसके बारे में बात नहीं की। क्यों?
کیونکہ وہ میرا اور آپ کا معاملہ ہے. یہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ پسماندہ رہیں, یہ چاہتے ہیں کہ پاپولیشن آؤٹ آف کنٹرول رہے. کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ سیاست میں کیسے زندہ رہیں گے؟ یہ بے روزگار ہو جائیں گے نا. اگر ہمارے 37% نوجوان کو نوکری مل جائے گی تو یہ بے روزگار ہو جائیں گے. ہمارے اگر 78% بچے کو تعلیم مل جائے گی تو ان کی تو نوکری فارغ ہو جائے گی. یہ نہیں چاہتے کہ عام لوگ آ کے پارلیمنٹ میں بیٹھیں, بیوروکریسی میں بیٹھیں. سیلف میڈ لوگوں کی, مڈل کلاس کی جگہ ہی نہیں ہے. تو یہ اچھا وجہ ریحام، ہے جو کہ آپ بات کر رہی ہیں، یہ جو جی ترامیم آئی ہے اس میں ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے. بالکل بالکل صحیح. آپ کی بھی پارٹی آبویسلی آپ نے لانچ کی ہے اور منشور تبدیلی کی طرف ہے، بٹ حقیقی تبدیلی کی طرف ہے، اینڈ یو وانٹ ٹو برنگ این ایجوکیٹڈ پیپل ٹو دا لائم لائٹ. مجھے یاد ہے جب آپ سے میری لاسٹ ٹائم بات ہوئی تھی، جماعت اسلامی اب بدل دو نظام کے اوپر ایک تحریک شروع کر رہی ہے. اقرار الحسن صاحب آپ جانتی ہیں کہ اینکر بھی ہیں اور ایکٹیوسٹ بھی ہیں، وہ بھی نوجوانوں کو ذرا موبلائز کر رہے ہیں، اتر چکے ہیں میدان میں، سبھی نظام بدلنے کی باتیں کر رہے ہیں. آپ کے خیال میں نظام کیسے بدلا جا سکتا ہے، اور اگر اس نظام کو بدلنا ہے تو پھر اس کا متبادل کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں باقی پارٹیز کا تو مجھے معلوم نہیں ہے. میری ایکچولی انفارمیشن میں بھی نہیں ہے کہ اقرار الحسن صاحب کیا کر رہے ہیں, کیا پارٹی ہے. جماعت اسلامی کا تو میرا خیال ہے ہم نہ ہی مینشن کریں. آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے کہ جماعت اسلامی کا ٹریک ریکارڈ کیا رہا ہے. تو وہ تو جس طریقے سے کنفیوزڈ تھے وہ کنفیوزڈ ہی رہیں گے. اور بات انٹیگریٹی کی ہوتی ہے. میں تو اپنے بارے میں ہی آپ کو بات بتا سکتی ہوں کہ پاکستان ریپبلک پارٹی میں نے کیوں اناؤنس کی. اس لیے اناؤنس کی کیونکہ میں یہ کلیئرٹی دینا چاہتی تھی لوگوں کو کہ مجھ جیسا شخص, میرے جیسے لوگ جو ہیں ان کی جگہ ان موروثیت سے بھری ہوئی پارٹیز میں نہیں ہے. اور اب تو آپ دیکھ رہے ہیں پی ٹی آئی بھی موروثی ہی ہو گئی ہے. یہ پارٹیز ایلیٹس کی پارٹیز ہیں اور اشرفیہ کی پارٹیز ہیں. ان میں مجھ جیسے, آپ جیسے لوگ جو محنت کش ہیں, جو اپنے گھر اپنے خرچے سے چلانا چاہتے ہیں, جو کہ حلال روزی پہ اپنے بچوں کو پالنا چاہتے ہیں, جو کہ جب نہیں ان کی بات بنتی پاکستان میں تو بیرون ملک چلے جاتے ہیں, لیکن وہ غلط کام نہیں کرنا چاہتے. وہ ان کے لیے سیاست میں جگہ نہیں, اور ان کے لیے سیاست میں جگہ ہونی چاہیے. پھر سب لوگ مجھ کو کہنے لگے کہ کیسے ہوگا, معاشرے کو بدلنے سے ہوگا. یہ تبدیلی اور حقیقی تبدیلی کے الفاظ سے مجھے ڈر لگتا ہے, اس لیے کیونکہ یہ ہتھیلی پہ سرسوں جمانے والی باتیں ہیں. میں یہ باتیں نہیں کرنا چاہتی, میں یہ دعوے نہیں کرنا چاہتی. یہ کوئی گیٹ رچ کوئی کوئک اسکیم نہیں ہے کہ 90 دن میں ہم یہ کر لیں گے, مہینے میں ہم یہ کر لیں گے. یہ ایسا کوئی ہمارا پلان نہیں ہے. نہ صرف پاکستان ریپبلک پارٹی ان لوگوں کو ایک پلیٹ فارم دینا چاہتی ہے, اپنی جو بھی میرا تھوڑا بہت پلیٹ فارم ہے, کہ میری وجہ سے اگر ان کو کوئی فالوئنگ مل جاتی ہے یا ان کو نوٹس کر دیا جاتا ہے. ایسے ہمارے سیاسی ورکرز ہیں, مختلف پارٹیز میں ہیں, انہی پارٹیز میں ہیں جن کے چونکہ پاس پرچی نہیں تھی, یا ان کے والد صاحب وزیر اعظم نہیں تھے, یا وہ ورلڈ کپ جیت کے نہیں آئے. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان کو چانس نہ دیا جائے. ان میں یعنی کمپٹنسی کہ ہے, آپ وہ اچھی نظام کی بزنس تبدیلی ہے. نہیں، اس نظام میں سے ہی لوگوں کو لا کے سیٹل کرنا چاہتی ہیں؟ میں چاہتی ہوں کہ یہ معاشرے میں دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی ایک اتنی ڈپریسنگ رپورٹ میں نے پچھلے ہفتے پڑھی, اور میں چاہ رہی تھی کہ میڈیا اس کو ڈسکس کرے, جس میں بتایا یہ گیا ہے کہ ہمارا 78% جو بچہ ہے, 10 بچوں میں سے 8 کو اگر آپ پوچھیں تو 8 آؤٹ آف 10 بچہ لکھ نہیں سکتا, پڑھ نہیں سکتا. ایک چھوٹا سا ٹیکسٹ نہیں پڑھ سکتا وہ. اور یہ جب تک ہم اس کو امپروو نہیں کریں گے, تعلیم ہی نہیں ہوگی, تو آپ بے شک جا کے مانگے 10,000 اسکالرشپس مانگے چائنا سے پی ایچ ڈی کی. او بھائی پی ایچ ڈی کے لیول کے بچے تو آپ بنائیں. آپ کے پرائمری اسکول میں جو لیول ہے, 10 سال کا جو بچہ ہے پاکستان میں, وہ اس رپورٹ کے مطابق 1-2 لائنیں اردو کی نہیں پڑھ سکتا, ٹیکسٹ نہیں پڑھ سکتا. 78%, this is a shocking statistic. 37% آپ کا نوجوان بے روزگار ہے. اور یہ گاؤں اور دیہاتوں کی بات نہیں کر رہی میں, کراچی, لاہور, پشاور, اربن سینٹرز میں 39%. مطلب 39% آپ کا نوجوان بے روزگار ہے. کیوں بے روزگار ہے؟ اس لیے کیونکہ آپ چاہتے ہیں بائی ڈیزائن کہ وہ بے روزگار رہے. سو پاکستان ریپبلک پارٹی کا مینیفیسٹو از فوکسنگ آن لانگ ٹرم انویسٹمنٹ
इन डेवलपिंग ह्यूमन कैपेसिटी। ठीक। आप देखती होंगी इकरा कि आप जब प्रोग्राम भी करती हैं तो जब आप रिसर्च के लिए कहती होंगी या आप किसी को काम करती होंगी तो बड़ा फ्रस्ट्रेटिंग होता है, क्योंकि आप देखते हैं कि लोगों की कॉम्पिटेंसी नहीं है, और वो ईमेल लिखना या फोन पे बात करना, कम्युनिकेशन करना, बिजनेस समझना, कोई स्किल होना। हमारे जो बच्चे तालीम याफ्ता भी हैं, से एमफिल किया है उन्होंने, मास्टर्स किया है, वो आप देखते हैं कि वो दुनिया के साथ compete नहीं कर सकते। बिल्कुल क्यों? ठीक। क्योंकि उनके कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है। इस वजह से इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम तालीम पे फोकस करें, माहौलियात पे फोकस करें। हम बस ये ना कहें कि जी हम ये कर रहे हैं, इतने ज्यादा हमने वाटर कैनन्स लगा दिए हैं, और यही ना सोचें कि आप वाटर कैनन्स लगा के और एनवायरनमेंट को तबाह कर रहे हैं। आप ये सारी हुकूमतों को मैं देख रही हूँ, कोई पिंक बस, कोई पर्पल बस, कोई येलो बस, बसेस पे बसेस आप ला रहे हैं, किसी को ठेका मिल रहा है। लेकिन आप अगर देखें कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट का कराची शहर में, पेशावर शहर में, लाहौर में हम रहते हैं, हम इन शहरों फैसिलिटीज में हैं। रहते हैं, हम इस आबो हवा को ब्रीथ करते हैं, हम तो नहीं एसी कंट्रोल्ड रूम्स में रहते। तो ये जो लोग हैं, ये क्यों नहीं डिलीवर करते? क्योंकि ये चाहते नहीं है, क्योंकि इनकी, मैंने आपको बता दिया, इनकी करियर्स खत्म हो जाएंगे। अच्छा रेहाम, आप चूंकि ख़ुद आपका ताल्लुक इंटरनेशनल मीडिया से रहा है, इंटरनेशनल जर्नलिज्म के ट्रेंड्स आपने देखे हैं, चूंकि अब आप यूथ की भी बात कर रही हैं, तो एक हमारे पास ऐसा सेगमेंट है जो कल्ट फॉलोअर है और जिसका माइंडसेट चेंज करना बड़ा मुश्किल हो गया है। आपने भी आज देखा होगा, आजकल इकोनॉमिस्ट के चर्चे हर जगह हो रहे हैं। जब इंटरनेशनल मीडिया के एक प्लेटफॉर्म के ऊपर ऐसा आर्टिकल आता है तो एक कल्ट फॉलोअर कह देता है कि जनाब दिस इज़ नॉट वैलिड और ये कोई ठीक नहीं है, ये एक प्रोपेगेंडा है। आप इस पर क्या कहेंगी कि क्या वाकई ऐसे मजमून शाया करने से आप किसी की जहन साजी तब्दील कर सकते हैं या तब्दील हो जाएगी? एक किताब आपने भी लिखी लेकिन आपको भी उसके अगेंस्ट काफ़ी ट्रोल का सामना करना पड़ा। देखिए, बात यह है कि कौन किस वजह से लिख रहा है, उसकी इंटेंशन मुख्तलिफ हो सकती है। मैंने तो जब लिखी तो एक सिटिंग पावर के बारे में लिखी ना, उस वक्त तो ये लोग सारे पावर में थे। उस वक्त तो जो लोग पावरफुल थे उनके बारे में लिखा, और इसलिए लिखा क्योंकि मुझे डेथ थ्रेट मिली थी। तो मैंने सोचा कि अगर वाकई मुझे उड़ा दिया गया तो कौन लिखेगा। तो मैंने तो हकीकत, आंखों देखा हाल, आई विटनेस अकाउंट लिखा है। अब और कोई आर्टिकल जो लिख रहे हैं, मुझे नहीं पता उनकी सोर्स क्या है। मजे की बात यह है कि मुझे एकदम से याद आया कि जब दी इकोनॉमिस्ट में जेल से आर्टिकल छपा था बानी चेयरमैन का, तब पीटीआई को कबूल था। यही जरीदा था, इसी में आर्टिकल छपा था, और जेल में से निकल के आर्टिकल छप गया था, तब बहुत वाह वाह हो रही थी। आज उसी जरीदे पे एक और आर्टिकल छपा है, वो इनको कबूल नहीं। तो आई थिंक पीपल बिलीव व्हाट दे वांट टू बिलीव। तो आपको जरूरी नहीं है। देखिए, मैं जो कल्ट फॉलोअर्स भी हैं, उसकी भी आप जरा साइकी समझें, उनके साथ भी तो एक खिलवाड़ हुआ है ना। देखिए, आप दूर से देखते हैं तो जब आपको एक मुनज्जम साजिश के जरिए बाकी जो फिगर से उनसे एक नफरत फैलाई गई, प्रोपेगेंडा फैलाया गया, मैं और आप भी उसका विक्टिम हुए, ओवरसीज पाकिस्तानीज भी उसका विक्टिम हुए। हमें ये बताया गया कि ये चोर डाकू और ये नहीं। तो ये जो एक प्रोपेगेंडा, डिसइंफॉर्मेशन फैलाई गई, वो भी एक पाकिस्तानी ही एजेंडा था। मैं तो बचपन से देख रही थी। फिर जब मैंने अपनी आंखों से सबको देखा तो मैंने देखा, ओ माय गॉड, ये तो सारे एक ही जैसे हैं। ये तो, इनसे तो पॉलिटिक्स की बात ही नहीं हो सकती। इनके सामने किसी फाइल की बात करो तो कहते हैं नहीं नहीं, कोई गॉसिप सुनाओ। ये सब ऐसे हैं। इट डजंट मैटर कि क्या पार्टी का नाम हो, इनकी जो असलियत है वो उनकी पार्टी से बड़ी दूर है। जो अपने को सोशलिस्ट कहते हैं वो सोशलिस्ट नहीं है, जो अपने को राइट विंग कहते हैं वो राइट विंग नहीं है, जो यूथ की जमात अपने को कहते हैं वो यूथ की बात नहीं करती। तो ये सब जो हैं, ये लिटरली, मैं तो सोच रही हूँ कि अभी नेक्स्ट फिल्म के लिए मुझे कास्टिंग में बड़ी दिक्कत हो रही थी, एंड आई जस्ट थॉट कि आई विल जस्ट गो टू दीस पॉलिटिशियंस। दे आर फार बेटर एक्टर्स देन जो हमारे, आप माने ना माने, ये इतने जबरदस्त एक्टर्स हैं। यूं पल में इनको फोन आता है, आप इनकी हकीकतें बदलते हुए मैंने देखी हैं। मैंने बड़े बड़े जो बाहर बड़ी बदमाशी कर रहे होते हैं, उनको मैंने एक सर्टन फोन कॉल पे दो हाथों से सलूट मारते हुए देखा है। लेकिन तो अब रेहाम, आपको छोड़े, ये लगता है सारे एक परसेप्शन जैसे हैं। परसेप्शन और बड़ी मैटर करती है? ऑब्वियसली हर तरीके की परसेप्शन होती है, लेकिन ये बहुत ही बुरी परसेप्शन गई है कि एक मुल्क का वज़ीर आज़म हो, वो जादू टोने से ऑपरेट हो रहा हो, तकर्रुर तबादले जादू टोने से हो रहे हों। फिर इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे अगर ऐसी चीज़ें आएंगी तो सुनने में भी, पढ़ने में भी बुरा भी लगता है। और परसेप्शन बिल्डिंग हमारी फिर यूथ की क्या हो रही है?
देखिए पॉलिटिक्स इज ऑल अबाउट परसेप्शन, लेकिन बात यह है कि परसेप्शन के साथ सब्सटेंस होना बड़ा ज़रूरी है। तो बहुत से लोग ठीक है बहुत बालिहाना मोहब्बत करते हैं अपने अपने लीडर से, दैट्स ओके, लेकिन उसकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। बट आपको सवाल तो पूछना चाहिए है ना, आपको जवाबदेह तो होना पड़ेगा। आप बिल्कुल या सही। तो डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी ना खेलें, ठीक है, या तो आप कहें जी ना कहें ना कि डेमोक्रेसी है, बोले कि जी नहीं है, हम कल्ट फॉलोअर्स हैं, हम कह दें कि खुदकुशी कर लो तो सारे खुदकुशी कर लें, यू नो। एंड द प्रॉब्लम इज कि आप 13 साल की केपी की ही परफॉर्मेंस देख लें। केपी को आप देख लेना कि क्या क्या वजह है कि पश्तून हमारा या बाहर जाता है हमारा भाई, या वो कतर में, ओमान में, कुवैत में, दुबई में, मतलब जिस किस्म की जिंदगी है मैं आपको बता नहीं कर सकती, बयान नहीं कर सकती, उन जगहों में हम फिल्म नहीं कर सकते, लेकिन इट इज नॉट अ गुड लाइफ। और आते जाते मुझे एयरपोर्ट पे प्यार करते हैं मुझसे, आके मुझसे सेल्फी लेते हैं, बट यू सी उनको भी कोई सहारा चाहिए होता है। और ये प्रोपेगेंडा या जो आप कह रही हैं ये परसेप्शन, तो बाय द वे इस आर्टिकल को अगर देखें तो उसमें ऐसा तो कोई बात नहीं थी जो कि पहले से सब नहीं कर चुके या पता नहीं है, सबके सामने ही है, जानते ही हैं, ये सारी बातें तो सब जानते हैं। प्रॉब्लम इसमें जो चीज मेरा ख्याल है लोग मिस कर रहे हैं कि अगर कोई शख्स, फॉर एग्जाम्पल आप हैं इकरा, आप एक प्रोग्राम करती हैं, आपका अगर प्रोग्राम आपके हस्बैंड साहब बता रहे हो कि अब तुमने इस वक्त रेहाम खान से ये सवाल करना है, इस वक्त तुमने यूं ऐसे बैठना है, इस वक्त लाइट ऐसे होनी है, राइट, अगर आपके हस्बैंड एंकर या प्रोड्यूसर या इस शोबे से ताल्लुक नहीं रखते तो ऑब्वियसली वो आपकी जॉब में क्यों मदाखलत करेंगे, ही डजंट नो, राइट। इसी तरह कोई एयरफोर्स का पायलट है तो क्या वो अपनी बेगम साहिबा से पूछता होगा और एयरफोर्स की पायलट की बीवी कह रही होगी अगर वो हाउस वाइफ है कि नहीं आई एम सॉरी इस वक्त आप टेक ऑफ नहीं कर सकते, इस वक्त आप फायर नहीं कर सकते, इस वक्त आप, राइट, ऐसा नहीं हो सकता। प्रोफेशनल करियर्स में आपके स्पाउसेस आपकी सपोर्ट तो हो सकते हैं, पर आपको डिक्टेट नहीं कर सकते कि यहाँ उठना है या बैठना है या नंगे पाँव है। दिस मेक्स नो सेंस। अब ये एक शख्स जो कि, आप एक न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री है, आप नॉट ओनली 220 मिलियन बट एक पूरा रीजन है, अफगानिस्तान है, ईरान है, इंडिया है, वी हैव अ वेरी स्ट्रेटेजिक पोजीशन। उसमें वो खातून जिसको वोट नहीं मिला, उसने पार्टी नहीं शुरू की, उस बेचारी का क्या कसूर है भाई? उसको गालियां देने से तो बेहतर ये है कि आप पूछें कि भाई हमने वोट तुमको दिया, पार्टी तुमने शुरू की, फॉलोअर हम तुम्हारे हैं, तुम क्यों, हम तो लेकिन वैसे तुम्हारे पीछे हैं ना, वैसे तुम्हारी उनकी बीवी के शख्सियत पीछे तो वो नहीं है। वाकई इतने कानों के कच्चे हैं, बिकॉज यू हैड अ पास्ट एक्सपीरियंस, कोई कानों के कच्चे हैं कि वाकई कोई फीड करेगा और कुछ सजेस्ट करेगा तो वो वही करेंगे, जिस तरह बताया भी गया है कि तबादले बुज़दार साहब के केस में तो हमने देखा कि नाम वहाँ से ही आया। मैं आपको यही कहने वाली थी, मैं आपको इकरा लिटरली ये कहने वाली थी कि आपको रेहाम खान की जरूरत नहीं है ये सवाल पूछने के लिए। उस्मान बुजदार को किसने लगाया, सबको पता है किसने लगाया, ठीक है। सबको पता है कि उस्मान बुजदार किसके ऑर्डर्स सुन रहे थे, सबको इस्तिखारों की भी बातें पता है। द पॉइंट इज कि मेरा ख्याल है कि ये भी एक मिस डायरेक्शन है, ये आर्टिकल भी थोड़ा सा मिस डायरेक्टेड है। भाई एक आप जो जो शख्स पब्लिक ऑफिस ही में नहीं है, ठीक है, जो आपका चेहरा आ रहा है ना स्क्रीन पे इकरा, आपके स्पाउस का तो नहीं चेहरा आ रहा, आप ये कहें जी मेरी अम्मी ने मुझे कहा था, भाई अम्मी तो नहीं है ना एंकर, हस्बैंड तो नहीं है ना एंकर, यू आर अकाउंटेबल। आप अगर बिल्कुल कोई सही, गलती ऑन यानी स्क्रीन करती रिस्पॉन्सिबल हैं, उसी को होना चाहिए जो जो अमल भी कर रहा है और आपको विक्टिम भी बन किसने, रहा है। आप मुझे बताएं इकरा, अगर आज आप ऑन स्क्रीन कोई गलती करती हैं, राइट, तो आपको फायर करेंगे आपके सीईओ साहब, आपकी चैनल से आपको सैक करेंगे या आपकी अम्मी को सैक बिल्कुल, और करेंगे, आपके यही हस्बैंड को यही मुझे सैक समझ आ करेंगे, गया, या आप यही कहना चाह रही हैं आपके कि एटलीस्ट अ फॉलोवर शुड क्वेश्चन हिज ओन फॉलोवर, जिसकी फॉलोइंग कर रहे हैं उसको अकाउंटेबल जजमेंट रखना चाहिए, बिल्कुल जजमेंटल नहीं होना। should question the judgment and the judgment। अगर जनाब आप भी, ये मुझसे गलती हो गई, ये फ्रॉड निकला, वो जी। गलती हो गई, भाई सारी गलतियां आप ही के साथ हो जाती हैं। तो अगर तो किसी बेचारी किसी घरेलू खातून के साथ कोई गलती हो जाए, ठीक। तो देखिए हमारे साथ भी, हम भी गलतियां कर लेते हैं, लेकिन हम कुछ महीनों में उसको करेक्ट कर लेते हैं, हम बिल्कुल ठीक। सालों साल नहीं गलतियां करते जाते बिल्कुल हैं, एक पैटर्न हम से नहीं सीख जाते चलते। हैं। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया आपका रेहाम खान साहिबा, मेरे साथ मौजूद थी, और उम्मीद करते हैं कि जो भी नई सियासी पार्टी आ भी रही है और आवाम की तब्दीली की बात या ह्यूमन कैपेसिटी में बिल्डिंग की बात कर रही है, तो आवाम के लिए अच्छा हो।
वेलकम बैक जी। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं नून लीग के सीनियर रहनुमा हैं, वफाकी वज़ीर हैं अमीर मुकाम साहब। बहुत शुक्रिया अमीर साहब आपके वक्त का। सर सबसे पहले तो आज़ाद कश्मीर के हवाले से बात कर लेते हैं। वहाँ के जो वज़ीर आज़म हैं उनके पास नंबर्स भी पूरे नहीं हैं, लेकिन वो डट भी गए हैं। उनके इस एतमाद के पीछे आपको कोई ख़ास वजह नज़र आती है? मतलब है कि इसमें और कोई वजह तो नहीं है, लोगों ने साइन कर दिए और वो मतलूबा तादाद है 27 उस पर आदमी एतमाद के लिए, उससे नंबर कोई ज्यादा है। तो मेरे ख्याल में वो एक लीगल प्रोसीजर है, आदमी एतमाद उन्होंने दाखिल किए और कल उस पर बाकायदा वोटिंग हुई। तो इस तरह सच कोई बात तो नहीं है। बिल्कुल सही। वो और कल बड़ा आसान हो जाएगा पीपल्स पार्टी के लिए फैसल राठौर साहब को मुंतखब करना, और आपकी नज़र में वो बतौर वज़ीर आज़म कैसे कैंडिडेट हैं? वैसे फैसल राठौर को मैं अभी जो हमारी एक्शन कमेटी के साथ और कश्मीर आना जाना हुआ, तो मैंने उसको बहुत अच्छा पाया और बिल्कुल हम उसे उम्मीद रखते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं कि कश्मीर की मुश्किल सूरत हाल है और उसमें डिलीवरी करे। वो तो उसकी पार्टी का अपना फैसला है, मगर मैं ज़ाती तौर पर उसको जितना जानता हूँ तो मुझे वो एक कॉम्पिटेंट बंदा लग रहा है और मेहनत करके डिवोशन से वही जो हालात है उन पर उसको काबू पा लेना चाहिए। और सबको जो गलतियां पिछली दौर में वो वजीर रहा अभी तक, तो उसकी वही भी उसने देखी, उसकी एक्सपीरियंस होनी चाहिए कि जहाँ जहाँ गलतियां हुई है उसको दोबारा न दोहराया जाए और उन गलतियों का अजाला करके आगे लेके जाए और एक दुरुस्त मत में डालने की, जितने की हमारी टोटल गवर्नमेंट का ताल्लुक है, हमने हमेशा उनके साथ ताउन किया है और इंशाल्लाह ताला करते रहेंगे। वही जो एक्शन कमेटी के साथ हमारी सबसे बड़ी बात लोग ये सवाल करते हैं कि उसके साथ जो निगोसिएशन हुई, जो एग्रीमेंट हुआ इसे नए सेटअप में, उसका क्या बनेगा। तो वो किसी इंडिविजुअल का नहीं है, उसमें फेडरल गवर्नमेंट भी है और एजेके गवर्नमेंट भी है और इंशाल्लाह ताला हम सारे मिलकर उसकी इम्प्लीमेंटेशन को और कश्मीरी अवाम की बेहतरी और बेहतरी के लिए यकीनी बनाएंगे। उमेर मुकाम साहब, क्या ये इत्तेफाक है कि 27वीं तरमीम मंजूर होती है और इससे अगले ही दिन कश्मीर में अदम एतमाद की तहरीक आ जाती है? वैसे नंबर्स तो पहले से पूरे थे, लेकिन पहले ये लाई नहीं गई, इसमें डिले किया जा रहा था। तो क्या ये समझा जाए कि क्या पीपल्स पार्टी को उसी तरह रखा गया है कि जिस तरह मजदूर को उसकी मजदूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले दी जा रही है? मतलब ये जो लोग इसकी जिस तरह तशरीह करना चाहे वो आराम बात है, मगर हर एक की अपनी टाइमिंग और उसको देखते और उस टाइमिंग के मुताबिक वही फैसला करते हैं। तो ये उसूली तौर पर तो ये हमारी और उन सबके दरमियान ये बात डिसाइड हुई पीपल पार्टी के दरमियान कि चेंज आनी चाहिए, इसके अलावा दूसरा हाल नहीं। और ये भी एग्रीमेंट हुआ कि नो कॉन्फिडेंस में जो हमारी पार्टी का मौक़िफ़ था वही एजेके का, हम भी आपके साथ हैं, मगर आगे हुकूमत रन करने, वजारत लेने, इसमें हम आपके साथ आपका हिस्सा नहीं होंगे, अपोजिशन का रोल प्ले करेंगे। तो हर एक अपनी टाइम होती है सच में। इस तरह जो लोग जिसको जिस एंगल से देखते हैं और जिस तरह तशरीह करते हैं वो एक पर बात है, मगर कोई बात नहीं दिया 10 दिन पहले आ गई या 2 दिन बाद आ गई या 1 दिन पहले आ गई, आज इशू नहीं। बिल्कुल ठीक। और पीपल्स पार्टी के वोटों से ऑब्वियसली और आपकी विल से तरमीम तो पास हो गई, लेकिन जो जजेस के इस्तीफ़ों का सिलसिला शुरू हुआ है और प्रेडिक्शन भी हो रही है शायद मज़ीद इस्तीफ़े आएंगे, हो सकता है वकला आपके ख़िलाफ़ मुत्तहिद होकर कोई तहरीक चला लें। अपोजिशन इत्तेहाद वाले पीर का ऐलान कर चुके हैं, मौलाना बांग्लादेश से वापस आकर इस मामले को एड्रेस करेंगे। आपको लगता है कुछ टफ टाइम हुकूमत को मिलेगा इन तहरीकों की सूरत में? नहीं, मेरे ख्याल में अभी नहीं मिलेगा। ये जो टफ टाइम मिलने का वक्त गुजर गया और नई उम्मीद तो एक सियासी वक्त होते हुए कि आगे मजीद बेहतरी आएगी, ऐसा जिस तरह की बात नहीं। बिल्कुल सही। और अपोजिशन आपको लगता है जो आहिस्ता आहिस्ता आप लोगों के खिलाफ मुत्तहिद हो रही है, वो किसी लावा फटने की सूरत इख्तियार नहीं करेगी? नहीं, मतलब है कि अपोजिशन भी रियलाइज करेगा। मैं भी इतनी बात करने की तेरी जरूरत नहीं है, आप समझ गई। वो भी रियलाइज करेंगे कि इस सिस्टम के अंदर रहकर
جو بھی کرنا ہے اس نظام اس سسٹم کے اندر کرنا ہے. اگر وہی ہمارے KP گورنمنٹ ہے تو وہ بھی ابھی ریئلائز کر رہا ہے کہ ڈے ون کے سٹانس اور وہی بھی دیکھے اور ابھی بھی دیکھے, تو میں امید مزید بھی رکھتا ہوں کہ اگر وہ آگے رن کرنا چاہتے ہیں تو اس سسٹم نظام کا حصہ ہوتے ہوئے انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح جائے گا. اس طرح نہیں جو انہوں نے اناؤنسمنٹ کی اسلام آباد پر چڑھائی فلاں فلاں, تو میں اس میں کوئی اتنا جان مجھے نظر نہیں آ رہا. اور اس بات پہ تو نون لیگ خاص چاہتی ہے کہ NFC کے بعد وفاق کے پاس پیسے نہیں بچتے اور نظر ثانی ہونی چاہیے اس ایوارڈ پر, لیکن ایسا کچھ ہوا نہیں. بلاول بھی کہہ چکے ہیں کہ کسی میں جرت نہیں ہے کہ اس کو ہاتھ لگائے. سو 28ویں ترمیم آپ لوگ لانا چاہتے ہیں, اس پہ ڈسکشن ہوگی کیونکہ اس کی بازگشت تو سننے میں آ رہی ہے. مطلب ہے کہ سب سے اہم بات پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے فلور آف دا ہاؤس اپنے اسپیچ میں بھی کر دی, وہی فیڈریشن کو ایک ساتھ رکھ جائے. اور NFC میں جو بھی آگے پیچھے 18ویں ترمیم بھی ہوئی ہے تو سب کی مشاورت سے ہوئی اور سب کو ساتھ لے کر ہوئی, اور بھی بات آتے ہیں تو سب کو اعتماد میں لے کر ہوئی. کسی کو اس طرح مائنس کر کے کوئی بات نہیں ہوئی. جو بھی فیڈریشن کے انٹرسٹ ہو, صوبوں کے انٹرسٹ میں ہو, یہ کوئی طرح مرکز اور صوبے کوئی الگ الگ چیزیں نہیں ہے, ایک ہی پاکستان کا حصہ ہے. تو سب کی مفادات اور سب کو دیکھ کر انشاءاللہ تعالیٰ ملکی مفاد میں مزید بھی اگر ضرورت پڑی اور جو بھی فیصلے کرنے ہو سب کو آن بورڈ لے کر کیے جائیں گے جس طرح ابھی تک ہوئے. اچھا سر, رانا ثناء اللہ صاحب کا ایک بیان میں دیکھ رہی تھی, غالباً انہوں نے کل یہ دیا تھا بیان جلسے سے, عوامی اجتماع سے وہ کہیں پہ مخاطب تھے. انہوں نے کہا کہ جناب لوگ مہنگائی کی وجہ سے بڑے پریشان ہیں, ہم لوگ مہنگائی کم کرنا چاہتے ہیں لیکن IMF اس کی اجازت نہیں دیتا, IMF ولنگ نہیں ہے کہ مہنگائی میں کمی ہو. تو پھر حکومت کا تو سر کام ہی ہے یہ مہنگائی میں کمی کرنا, پھر IMF کو کیسے منائیں گے آپ لوگ, یا پھر یہ تو ایک عجیب سا ورژن ہے. مطلب یہ نہیں ہے ان کی بعض کنڈیشن جو آپ کے سامنے ہے, وہ لون دیتے قرضہ دیتے, وہی آگے دیکھ کر کے کسی اگر کوئی سبسڈی دی جاتی ہے تو وہ لانگ اسٹینڈنگ میں دیکھتے ہیں کہ اس کی ریکوری کس طرح, وہ اپنی جگہ بات ہے. مگر مہنگائی میں وہی جو طوفان تھا اور جس طرح انکریز ہو رہی تھی اس طرح ٹائم بھی دیکھنے میں ملا کہ 38 اور 40% پر گئی, تو اس میں کافی بہتری آئی. البتہ اس کی امپلیمنٹیشن میں بھی ایڈمٹ کرتا ہوں کہ عوام کو ٹرانسفر کرنا وہ پروونشل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, ان کے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن اگر ایک چیز کی قیمت اتنی نہیں بڑھی تو وہی اسی پر رکھنا وہی مناسب بات نہیں ہے کہ ہر ایک اس میں اپنا حصہ ڈالے اور اپنا رول ادا کرے. بالکل صحیح. سر آپ کی نظر سے بھی گزرا ہوگا, آج کل اکانومسٹ ہو رہا ہے, اس آرٹیکل کو لے کر لوگ بڑی باتیں کر رہے ہیں, یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید اس کی ٹائمنگ بڑی اہم ہے, کچھ شاید آنے والے دنوں میں اہم عدالتی فیصلے یا ٹرائل کی باتیں ہو سکتی ہیں, کچھ فیصلے آ سکتے ہیں, اور جن خاتون جو کو آتھر ہیں ان کو بھی نون لیگ سے جوڑا جا رہا ہے. اس تنقید پر آپ کیا کہیں گے؟ مطلب اکانومسٹ میں شارٹ کٹ بات کروں گا, ٹو دی پوائنٹ, اس کا نچوڑ نکالوں گا. اس میں تو کوئی ہمارے لیے پاکستانیوں کے لیے تو کوئی نئی بات نہیں. ہم جو یا پاکستان میں رہ رہے ہیں تو اکانومسٹ میں جو بھی بات ہے وہ سارے ہم نے دیکھ لیے اور آبزرو کیے ہوئے کہ واقعی اس طرح ہوئے کہ عمران خان اپنے دور حکومت میں ریئلٹی, گراؤنڈ ریئلٹی, اپنے لائل لوگوں کے دوسرے اپنے پارٹی کے مشوروں پر, اداروں کے مشوروں پر, دوسرے کے مشوروں پر کام چلا ہے, اور وہی پیرنی اور تعویذ اور جنات اور وہی جو اس پر زیادہ چلا ہے, اس کی نیٹ شل وہی ہے. اس کا نتیجہ تو یہ تو کوئی نئی بات نہیں, سب کو پتہ ہے. اگر بزدار کے لیے وہی پیرنی نے کہا کہ اگر یہ چیف منسٹر نہیں بنایا تو پھر کچھ ہی نہیں ہوگا, اگر اس کو ہٹایا گیا یہ ہوگا وہ ہوگا, تو ساری چیزیں وہی اس کے سامنے کہ اس نے اس پر اسی طرح کیا تھا کہ جو بھی بات وہ کرتی تھی اس پر بلیو کر رہا تھا, تعویذ و جنات کیا چیزوں پر. تو ہم نے یاد دیکھے بھی آبزرو بھی کیا, کوئی نئی بات نہیں, وہ تو وہی حقائق اور ریئلٹیز اس نے محنت کر کے اور سارے اکٹھے کر کے انٹرویوز لیے, لوگوں سے پوچھا گیا, ان کے امپلائیز سے پلازے کس طرح ہوا, تو وہی پبلکلی عام عوام کے سامنے لائی گئی.
تو جس طرح ان کا تعلق نون لیگ سے جوڑا جا رہا ہے کہ پرویز رشید ان کا صاحب نون کے لیگ کے ساتھ ساتھ کیا تعلق ہے؟ یہ تو ظاہر بات ہے، ان کے نون لیگ کے ساتھ کیا لینا دینا ہے؟ نون لیگ کا تو نہ ان کو پتہ ہے کون ہے کون نہیں، اس طرح کوئی بات نہیں۔ بالکل صحیح، بہت شکریہ آپ کا امیر مقام صاحب نون لیگ رہنما میرے ساتھ موجود تھے۔ ویلکم بیک جی، مجھے جوائن کر رہے ہیں جے یو آئی کے سینئر رہنما اور قانون دان ہیں کامران مرتضیٰ صاحب۔ بہت شکریہ کامران صاحب آپ کے وقت کا۔ ہر جگہ سر اکانومسٹ کے ہی چرچے ہو رہے ہیں، حالانکہ 27ویں ترمیم پاس ہو گئی، آئینی عدالت کے نئے جج لگ گئے، کہیں نہ کہیں اکانومسٹ کے اس آرٹیکل سے وہ خبریں جو ہیں وہ پیچھے رہ گئیں۔ کیا کہیں گے سر آپ اس آرٹیکل پر اور اس کے انکشافات پر؟ ہماری بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، اور دوسری بھی جو ہے اسی طرح قابل احترام ہے۔ اس طرح سے میرا خیال ہے کہ یہ مناسب نہیں ہے، اگر کسی میں اگر کوئی خدا نخواستہ کوئی نقص ہے بھی تو اس کا احترام کیا جانا چاہیے، اور خواتین کو اس طرح سے جو ہے نا سبجیکٹ نہیں بنانا چاہیے، خبروں کا موضوع جو ہے نیگیٹیولی نہیں بنانا چاہیے۔ باقی ٹھیک ہے، وہ ہمارے ساتھ پالیٹکس کریں، جو مرضی کریں، مگر نیگیٹیولی نہیں بنانا چاہیے، ان کا احترام اپنی جگہ پہ لازم ہے۔ بالکل صحیح۔ اچھا سر، 27ویں ترمیم پاس ہوئی، اگلے دن کشمیر میں تحریک عدم اعتماد آ گئی، اور یہ معاملہ کافی دن سے چل رہا تھا۔ پھر افواہیں اڑی جب تک ترمیم پاس نہیں ہوگی تب تک پیپلز پارٹی مکمل کردار ادا نہیں کرتی، تب تک عدم اعتماد پیش نہیں ہوگی، اور یہ بات سچ بھی ثابت ہوئی۔ اس کے پیچھے آپ کو کوئی فارمولا نظر آتا ہے، کوئی طے شدہ پیٹرن نظر آتا ہے؟ وہی کیرٹ اور اسٹک والی پالیسی ہے نا، جو اچھا بچہ ہوتا ہے اس کو انعام ملتا ہے، اور جو اچھا بچہ نہیں ہوتا اس کو جو ہے نا پھر ڈنڈے کے ساتھ جو ہے اس کے ساتھ جو ہے سلوک کیا جاتا ہے۔ تو اصل میں جو ہے وہ پرنسپلز کے اوپر ہونا چاہیے ملکوں کے اندر معاملہ، اور پرنسپلز جو ہے وہ دستور کے ہوتے ہیں، قوانین کے ہوتے ہیں، بجائے ہم قوانین اور دستور کے معاملے کے کتنے سے ایک علاقے کی جو ہے اس میں پی ایم شپ کے لیے بظاہر جو ہے وہ سارا کچھ کمپرومائز کیا گیا، اور وہ بھی کمپرومائز کیا گیا جو بھٹو صاحب نے جو کچھ کیا تھا۔ بالکل صحیح۔ اور سر، اب جو آئینی عدالت بن گئی ہے، روز کسی نہ کسی جج کے مستعفی ہونے کی خبر بھی سامنے آ رہی ہے۔ تحریک انصاف کے ساتھ مل کر جو اپوزیشن اتحاد ہے وہ کہہ تو رہا ہے کہ کل سے کوئی تحریک کا اعلان ہوگا، جے یو آئی کیا کرے گی؟ کیونکہ آپ لوگوں کو بھی اختلافات تو کافی سخت ہیں۔ نیکسٹ سنڈے کو اس میں اجلاس بلوا لیا ہے مولانا نے اپنی مجلس شورا کا۔ مولانا بنگلہ دیش میں عالمی ختم نبوت کانفرنس ہے، اور وہ بہت بڑا ایونٹ ہوتا ہے، اور اس ایونٹ کو جو ہے چونکہ وہ نبی کے ساتھ معاملہ اٹیچ ہے، اس کو نہیں چھوڑا جا سکتا، اس کو وہ سب سے پہلے نبی کا معاملہ اور نبی کا احترام، تو وہ اس سلسلے میں جو ہے ملک سے باہر ہیں امیڈیٹلی، جیسے ہی وہ آئیں گے 19 یا 20 کو ایکسپیکٹڈ ہے، تو دین جو ہے نا کہ ہم نے پھر آگے رکھ لیا 23 کو انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس میں ڈیسیجن دیں گے کہ کرنا کیا آگے، اور اس میں ایجنڈے میں یہ ساری فہرست ہے۔ سر، یہ تو مجھے یاد ہے، اور میں نے آپ سے کہا بھی تھا، آپ نے ہی پیش گوئی کی تھی کہ یہ 27ویں ترمیم ٹیبل ہونے والی ہے، اور سب اس وقت حکومتی اراکین اس پر انکاری تھے۔ تو یہ جو 28ویں ترمیم کی بازگشت ہے، اس پر بھی آپ کے پاس کوئی خبر ہے کہ یہ بھی جلد ٹیبل ہو جائے گی اور پیپلز پارٹی متفق ہو جائے گی این ایف سی اور دیگر ایشوز پر؟ میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی اسی تنخواہ پہ کام کرتی رہے گی۔ تو یعنی 28ویں ترمیم پھر جس طرح باز رہے ہیں اس طرح آنا مشکل ہے؟ اس میں میرا خیال ہے کہ یہ ہوم ورک شروع نہیں ہو چکا، بلکہ شاید ختم ہو چکا ہے۔ یہ 27th امینڈمنٹ ٹھیک ہے، اس کی نوک پلک جو ہے نا وہ ابھی انہوں نے جو ہے فائنل کی ہوگی، یا 28th امینڈمنٹ کی نوک پلک جو ہے نا وہ شاید کسی الٹیمیٹ کسی ایونٹ پہ جو ہے نا وہ فائنل کریں، مگر یہ ہے کہ یہ جو کچھ پہلے سے ذہن میں ہے، جن چیزوں کو 26 امینڈمنٹ میں نکالا گیا تھا، ڈائیلوٹ کروایا گیا تھا، اس کو زیادہ تر جو ہے نا ان چیزوں کو 27 امینڈمنٹ میں لایا گیا۔ اب 28 میں جو ہے نا وہ آپ کو پتہ ہے کہ این ایف سی کے اوپر بہت سے پرابلم ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا کچھ منسٹریوں کے حوالے سے اس کو ریٹین کیا جائے صوبوں میں یا وفاق میں، اس حوالے سے پرابلم ہے۔ تو وہ پھر پیپلز پارٹی بھی جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ جو ہے جو آگے بڑھتی جائے گی، اس پہ کمپرومائز کرتی جائے گی۔ ہم پیسے جو ہے نا سائز میں چھوٹے ہیں، اور جو اس میں جو ان کا فرق تھا وہ ایک آدھ کا وہ انہوں نے توڑ کے اپنے پاس کر لیا۔ تو یہ سارا کچھ یہ معاملہ جو ہے نا یہ ذہن میں رکھ کے چلا جا رہا ہے، اور یہ کہنا کہ ابھی شاید وہ بنے گی، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بن چکی ہے۔
اور جے یو آئی تو ابھی اپنا اعلان کرے گی سر تحریک کا، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ جو آفٹر شاکس آ رہے ہیں استعفے کے حوالوں سے، ججز کے استعفے آ رہے ہیں اور یہ سلسلہ ابھی شاید بڑھ بھی جائے، وکلا تحریک بھی اس کے اثر میں کوئی شروع ہو سکتی ہے اور کوئی بڑی امپیکٹفل تحریک جنم لے سکتی ہے؟ وکلا تحریک بھی شروع ہو سکتی ہے اور کوئی امپیکٹفل معاملہ بھی آگے آ سکتا ہے، مگر ایسا ہے کہ جس وقت کی وکلا تحریک آپ کے ذہنوں میں ہے، اس وقت اگر آپ تھوڑا سا غور کریں تو شاید اس ادارے میں جہاں پہ مشرف تھے اس میں کوئی دو دھڑے بن گئے ہوئے تھے، تو وہ ایک دھڑا شاید ان کے ساتھ مشرف صاحب کے ساتھ نہیں رہا تھا، تو ہاں تو کہیں نہ کہیں پہ جو ہے نا وہ وجوہات موجود ہوتی ہیں جو معاملات ہوتے ہیں۔ بالکل صحیح، بہت شکریہ کامران صاحب آپ کے وقت کا، اور دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب جب واپس آتے ہیں تو جے یو آئی کس قسم کی تحریک کا اعلان کرتی ہے اور کتنا ٹف ٹائم حکومت کو دے سکتی ہے۔ ویلکم بیک جی، مجھے جوائن کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما قادر مندوخیل صاحب۔ بہت شکریہ قادر صاحب آپ کے وقت کا۔ اکانومسٹ میں جو مضمون چھپا ہے اس کے متن سے پیپلز پارٹی کس حد تک متفق ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی ہر کام میں بشرا بی بی کا عمل دخل تھا؟ دیکھیں میرے خیال میں بڑا واضح رپورٹ ہے، اور یہ اکنامکس کا تو آج آیا وہ رپورٹ، لیکن اس سے پہلے بھی یہ تعویذ اور یہ ساری چیزوں کا تو سلسلہ تو چل رہا تھا، اور یہ بھی بات آ رہی تھی کہ پنجاب کا جو وزراعلیٰ لگائیں گے اس کا نام کا حروف عین سے ہوگا، تو عین کا انہوں نے عثمان بزدار ڈھونڈ لیا ہے، اور میرے خیال میں پھر آگے جو گنڈپور کا یہ بھی شاید اسی کا سلسلہ ہے، تو یہ تو ساری چیزیں تو اس وقت چل رہی تھی، ایسا نہیں ہے۔ اور پھر ایک عالمی جریدہ ہے، ایک نامی گرامی جریدہ ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یورپ میں خاص طور پہ انگلینڈ میں ڈیمیجز کا بڑا ہوا پہ بہترین قانون ہے، تو میرے خیال میں پی ٹی آئی کو اگر پسند نہیں ہے تو وہ ڈیمیجز کر لے، اربوں روپے مل جائیں گے ان کو وہاں سے انگلینڈ کے قانون کے مطابق۔ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو باتیں انہیں لکھی ہے تو وہ باتیں تو تقریباً تو یہ تو پہلے بھی ہر آدمی کی زبان پہ یہ باتیں تھی ساری۔ بالکل ٹھیک، اور 27ویں ترمیم سر پاس ہو گئی اور اگلے دن آزاد کشمیر میں تحریک عدم اعتماد آ گئی، اور معاملہ کافی دن سے چل رہا تھا، پھر سننے میں یہ آیا کہ عدم اعتماد آتے آتے رک جائے گی اور جب تک ترمیم پاس نہیں ہوگی تب تک یہ معاملہ وہیں کا وہیں رہے گا، اور یہ سچ بھی ہوا۔ کیا اس میں کچھ سیٹنگ تھی پیپلز پارٹی کی، کچھ لو اور کچھ دو والا معاملہ تھا؟ نہیں، کس بات کی سیٹنگ تھی؟ آزاد کشمیر چھوٹی سی حکومت ہے، 3-4 مہینے کی، اور وہ بھی ایک سنبھلو میرے حساب سے تو ایک مسائلستان ہے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں جو عوامی کمیٹی کے ساتھ جو معاہدے کیے، میں تو یہ سمجھ لوں کہ نون لیگ ان سے رائے فرار اختیار کیے بھاگ گئی ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے جو نا وہ یہ جو موجودہ وزیر اعظم ہے چودھری صاحب، ان کی حکومت سے ہاتھ کھینچ لی ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھنا چاہیے آپ کے ویورز کو کہ یہ پی ٹی آئی کا بندہ ہے، اور پی ٹی آئی نہیں، پی ٹی آئی کے بندے کو ڈستی ہے، اور پھر اس کے بعد ان کی حکومت نے جب نون لیگ نے ہاتھ کھینچ لیا تو ویسے یہ چودھری انوار الحق صاحب کی حکومت تو ویسے گر گئی ہے۔ تو اس وقت 40 سے زیادہ جو نا ایم ایل اے ہے پیپلز پارٹی کی حمایت کر رہا ہے، تو میں سمجھ رہا ہوں کہ 26-27 کی ضرورت ہے، اور اس کے بجائے 40 ایم ایل اے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے۔ صحیح، اور آپ لوگوں نے فیصل راٹھور صاحب کو نیا وزیر اعظم چنا ہے، لیکن انوار الحق صاحب بھی نمبر گیم پوری نہ ہونے کے باوجود ڈٹ چکے ہیں، اس اعتماد کی کچھ وجہ آپ کو سمجھ آتی ہے؟ نہیں، وجہ کچھ نہیں، وہ عمران خان کے نقش و قدم پہ چل رہے ہیں۔ میں پچھلی اسمبلی کا حصہ تھا جہاں ہمارے پاس جو نا وہ ووٹ مقررہ جو ووٹ ہے وہ 175 موجود تھے، تو جب موجود ہونے کے باوجود وہ ڈٹا رہا، پھر آپ نے دیکھا تھا کہ قانون توڑا انہوں نے، اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری صاحب تھے، انہوں نے اسمبلی توڑ دی ہے۔ اسمبلی توڑنے کے بعد آپ کو پتا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، انہوں نے باقاعدہ قاسم سوری کو اور عارف علوی صاحب جو صدر پاکستان تھے ان کو آئین شکن قرار دیے، جس کو ہم آرٹیکل 6 کے تحت غداری کہہ سکتا ہے اس میں۔ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ اسی نقش و قدم پہ جا رہے ہیں۔ آپ کو بتایا کہ 2-4 کا معاملہ ہے، سیدھی بات ہے کہ 26 لوگوں کی جو ہے نا وہ ضرورت ہے، 26 کے بجائے ہمارے ساتھ 40 ہے، تو اس کے باوجود وہ بندہ ڈٹا رہا ہے، تو پھر ڈٹ کے کھڑا ہے خان ہو، تو پھر وہی بات ہے ان کی۔
اور پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے ترمیم بھی آ گئی, نئی آئینی عدالت بھی بن گئی, اور آپ لوگ کہتے ہیں کہ اٹ واز اے پارٹ آف چارٹر آف ڈیموکریسی, جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے. لیکن اب روز کسی نہ کسی جج کے مستعفی ہونے کی خبریں سامنے آ رہی ہیں اور اس ترمیم پر عدم اعتماد کیا جا رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ مزید صورتحال کریٹیکل ہوگی؟ میں تو کہتا ہوں کہ سارے کے سارے یہ جو خط باز ججز تھے سب کا استعفیٰ آنا چاہیے. اور آپ دیکھ رہے ہائی کورٹ کے ججز جنہوں کی تعداد 100 سے اوپر ہے, 100 میں سے اگر ایک جج لاہور ہائی کورٹ کا استعفیٰ ہے تو طوفان کھڑا ہو گیا. پھر سپریم کورٹ کے 26 ججز ہیں, 26 میں اگر 2 چلے گئے تو طوفان آ گیا. اور 2 میں سے تھے کون, بالکل اگر کوئی محسوس کرے. اور آپ لوگ تحریک انصاف پہ 10 سالہ تیاری کرنے کا الزام لگاتے رہے, اور اب حالات دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مل کر 10 سال کی تیاری پوری کر لی ہے. یہ تنقید تحریک انصاف والے کر رہے ہیں. دیکھیے میں ایک چیز بتاؤں آپ کو, یہ تو مفروضے کے اوپر آپ بات کر رہی ہو. ہم تو پیپلز پارٹی تو چاہتی ہے ہر اسمبلی پورا ہو جائے. آپ کو یاد ہوگا 2008 سے 2013 کا پاکستان کی تاریخ میں پہلی اسمبلی تھی جس نے 5 سال پورے کیے. پھر اگلے 5 سال نواز شریف صاحب کو پورے کرنے دیے پیپلز پارٹی نے. اس کے بعد پچھلی اسمبلی شہباز شریف صاحب نے 2 دن پہلے توڑی تاکہ الیکشن 3 مہینے بعد ہو جائے, ورنہ وہ بھی پیپلز پارٹی کی خواہش تھی کہ پورا کا پورا وہ مدت پوری کرے. موجودہ اسمبلی جو نہ چاہتے بھی ہم چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے فارم 47 کی ہے جو بھی ہے, اگر فارم 47 کی مسلم لیگ نون کے اوپر الزام ہے تو پی ٹی آئی کے اوپر بھی ہے, اور پی ٹی آئی کے اوپر الزام خود مولانا صاحب لگا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں فارم 47 کی حکومت ہے. آپ کو اگر میں وزیرستان کا حوالے دوں, کیا وہاں پہ محسن داوڑ کو اور علی وزیر صاحب کو جو ہے نا وہ کوئی ہرا سکتا ہے؟ وہ عمران خان صاحب بھی ہرا نہیں سکتا ہے. وہ سیٹیں بھی ان لے لی ہے. تو یہ تو ہے, لیکن پیپلز پارٹی میں جس سیٹ پہ بیٹھا ہوں, جس جگہ بیٹھا ہوں, اس وقت بھی آپ سے بات کروں, یہاں مخبر خاص مصطفیٰ کمال صاحب کو 3800 پہ بٹھا دیا ہے. میں بیٹھا ہوں, ٹھیک ہے, اگلے الیکشن کی تیاری کر رہا ہوں. تو الیکشن کمیشن میں میری پٹیشن ہے, وہ آج تک پینڈنگ ہے, نہ وہ ریجیکٹ کر رہے ہیں نہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں. پھر بھی ہم کہتے ہیں پک اینڈ چوز کا معاملہ تھا الیکشن کمیشن کا. کوئی بات نہیں, خاموش بیٹھا ہوں میں. بہت شکریہ قادر مندوخیل صاحب آپ کا. اب دیکھتے ہیں 27ویں ترمیم کے بعد یہ ججز کے استعفے آنے کا سلسلہ کب تک جاری رہتا ہے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.